अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाज़रीन, आज कौमी असम्बली ने इलेक्शन एक्ट में तरमीमी बिल जो है वो मंजूर किया है। शाज़िया मरी साहिबा का ये बिल था जो कि ऐवान ने मंजूर किया, और इसी के साथ साथ मुज़ाकरात के हवाले से भी आज ऐवान के अंदर बात हुई और अली मोहम्मद खान ने ये वाज़े कहा कि जो राना सनाउल्लाह साहब ने तजवीज़ दी है मुज़ाकरात के हवाले से, उस हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मुस्बत जवाब देना चाहिए। वो अपनी पार्टी से भी ये कह रहे हैं कि अब इस मामले पर जो है वो मुस्बत जवाब पार्टी को भी देना चाहिए। दूसरा, गुल प्लाज़ा का एक अफसोसनाक वाक़या है और उस हवाले से भी इस वक्त जो मुख्तलिफ रिपोर्ट्स हैं, जो डेड बॉडीज़ हैं, उनके हवाले से जो फिगर है वो भी सामने आ रहा है। लेकिन इसी मामले पर हम देख रहे हैं कि वो मुस्लिम लीग नून हो, MQM हो और पीपल्स पार्टी, इनके दरमियान अब जो सख्त बयानात हैं एक दूसरे के ख़िलाफ़ वो भी सामने आ रहे हैं। अब हमने देखा है कि गुल प्लाज़ा सानहे के बाद अब 18वीं तरमीम में मज़ीद तरमीम के हवाले से भी बातचीत हो रही है। फ़ारूक सत्तार साहब हमारे साथ मौजूद हैं, हम उनसे गुफ्तगू करेंगे जो मुख्तलिफ बयानात जो कौमी असम्बली के अंदर हुई या मेयर कराची के जो बयानात हैं उन पर हम गुफ्तगू करते हैं। सर, बहुत शुक्रिया फ़ारूक सत्तार साहब वक्त निकालने का। सर, अब इस सानहे के बाद हमने देखा कि मुख्तलिफ बयानात आ रहे हैं। कल भी कादिर पटेल साहब ने अपना मौक़िफ़ रखा कि वहाँ तो हमेशा MQM अगर हमारे ऊपर इल्ज़ामात लगा रही है तो MQM तो सिर्फ ये हुकूमत है जिनमें वो सूबाई हुकूमत का हिस्सा नहीं है, अलबत्ता हमेशा वो हिस्सा रहे हैं हमारा, तो वो भी ज़िम्मेदार हैं। ये जो मौक़िफ़ है पीपल्स पार्टी का, इस पर क्या रिस्पॉन्ड करेंगे आप? मैं कहूँगा कि पीपल्स पार्टी का अगर ये मौक़िफ़ है जो कादिर पटेल साहब ने कहा, तो इसको मेरे एंकर्स और मीडिया के लोग वेरीफाई करें। ठीक है, अपने भी हिस्ट्री, कोई आपके पास भी रेफरेंसेस हैं, उसमें ख़ुद कैलकुलेट करें कि MQM कितनी मरतबा पीपल्स पार्टी की हुकूमत का हिस्सा रही है, वफाक में और सूबे में। यूसुफ रज़ा गिलानी के साथ हम 3 साल 3.5 साल रहे, ठीक है, लेकिन सूबे में हम नहीं थे। सूबे में तो 3 माह के अंदर हमने क्विट कर दिया था। हमने कहा अल्लाह खुदा की बना, ये इन लोगों के साथ तो मिलके काम हो ही नहीं सकता। उसके बाद फिर इनकी हुकूमत बनी और तसलसल के साथ हम किसी हुकूमत का 18 सालों में, जब से ये मुकम्मल तौर पर बिला शिरकत गैर इख्तदार, इख्तियार, वसाइल, ज़मीन, सारे वजारतें, महकमे, जो इंतज़ामी इदारे हैं, पुलिस के इदारे, इन सब पर 18 सालों से तो बिला शिरकत गैर इन्हीं का कब्ज़ा है। उसके बाद मतलब है कि अगर किसी और के किसी और के सर पे मारना चाहते हैं कोई जिम्मेदारी, अपने गुनाह को छुपाना। तो सर, आप समझते हैं कि इस वाक़े के बाद 18वीं तरमीम में मज़ीद तरमीम की, जैसे ख्वाजा आसिफ साहब का बयान था या जो MQM का मौक़िफ़ है, तो आप समझते हैं कि तरमीम होनी चाहिए? देखिए, मामला 3 तरफ चले गए ना। ठीक है, एक तो पूरे पाकिस्तान में बहुत तेज़ी से हमारा जो आइनी तरमीमी बिल है वो मकबूल हो रहा है और उसको लोग कबूल कर रहे हैं, और लोग समझते हैं कि सूबाई ख़ुद मुख्तारी से अगर पाकिस्तान की तरक्की की शरह नमू में इजाफ़ा नहीं हुआ, ठीक है, अगर मकामी हुकूमत को इख्तियारात नहीं मिले और ये जो डेवोल्यूशन था ये सिर्फ मरकज़ से सूबे तक आया और सूबे में आके रुक गया, नीचे नहीं गया, और जो इख्तियारात जनरल मुशर्रफ के ज़माने में बल्दियाती इदारों को थे वो भी वापस ले लिए गए, और सूबे तो गुंजलक हो गए, पेचीदा हो गए, वो इतना बोझ उठा ही नहीं पा रहे। तो देखिए, जब बस आबादियाँ बढ़ती हैं किसी भी मुल्क की या सूबे की, तो आप 1950 के बाद देख लें पूरी दुनिया में क्या ट्रेंड है। जहाँ बड़ी आबादी वाले मुल्क हैं वहाँ नए सूबे बने, इंतज़ामी यूनिट्स बने, रियासतें बनी। ये जोग्राफी की तकसीम नहीं होती है इंतज़ामी यूनिट या सूबे का बनना। तो बात उस तरफ भी जा रही है कि भाई नहीं मैनेज हो रहे इतने बड़े सूबे, सूबों की तरफ बात जाते हुए देख रहे हैं आप? बिल्कुल जा रहे हैं, इसके अलावा और कोई रास्ता है ही नहीं। बाकी देखें, लेकिन सर पीपल्स पार्टी को कैसे एग्री करेंगे? पीपल्स पार्टी एग्री करे ना करे, अच्छा, ये तो वो काम है, ये जो MQM का आइनी तरमीमी बिल, जिसके तहत ये वो चीज़ है, आप अमेरिका में प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ डेमोक्रेसी, लेकिन एम्पावर्ड लोकल गवर्नमेंट, बाइख्तियार मकामी हुकूमत। आप UK चले जाएं, वेस्टमिंस्टर डेमोक्रेसी है वहाँ, पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी, वहाँ सादिक खान है, वहाँ ज़ोहरान ममदानी, लंदन में सादिक खान, न्यूयॉर्क में ज़ोहरान ममदानी है। लेकिन सर यहाँ पंजाब में लोकल गवर्नमेंट है या इस्लामाबाद में है? नहीं है ना। तो अगर आ भी जाएंगे तो वो सिर्फ आपको नाम के होंगे। तो कराची में है ना। मैं तो कह रहा हूँ, मैं तो जो लड़ाई लड़ रहा हूँ वो मेयर की और काउंसिल की लड़ रहा हूँ, और मुर्तज़ा वहाब को मजबूत करना चाहता हूँ। तो कराची में बराए नाम समझ रहे हैं कि मेयर है सर? जी, कराची में मेयर जो है वो बाइख्तियार नहीं है, नहीं है ना, नाम है नहीं। हालांकि ये तवक्को थी कि ये आइनी तरमीमी बिल मंजूर ना भी हो, ठीक है, ये 2/3 से मंजूर ना भी हो,
تو بھی کم از کم مرتضیٰ وہاب کو اون کرے گی پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ. ٹھیک ہے. پیپلز پارٹی نے، مراد علی شاہ نے، حکومت سندھ نے تو اپنے میئر کو اون نہیں کیا نا. انہوں نے تو اسے وہ وسائل نہیں دیے جس سے کراچی کے مسائل حل ہوتے. حیدرآباد کے میئر کو وہ وسائل نہیں دیے جس سے کہ مسائل حل ہوتے. ہم تو میئر کی جو مقامی حکومت کی جو حیثیت ہے، ہم تو اس کو جو ہے وہ فنکشنل بنانا چاہتے ہیں، فعال بنانا چاہتے ہیں. دیکھیں چائنا 1 پارٹی رول، کمیونسٹ پارٹی کا رول ہے، لیکن وہاں 4 کینٹون ہیں شنگھائی میں، چاروں کے امپاورڈ میئر ہیں. آپ کوئی بھی شہری اور مقامی اور جو بنیادی انفراسٹرکچر کا معاملہ ہے وہ وہاں کے میئر حضرات کرتے ہیں. یہاں کا ایک مقامی بینک وہاں گیا انویسٹ کرنے، زمین چاہیے تھی تو وزارت خزانہ نے جو ہے اور وزارت مالیات نے نہیں دی، وفاق نے، انہوں نے کہا ہمارے 4 میئر کے ساتھ بیٹھے ہیں، ان کے ساتھ نیگوشیٹ کریں. لیکن سر یہ جو گل پلازا سانحہ ہے، اس میں جو سی ایم صاحب کے بیانات ہیں، جو میئر صاحب کے بیانات ہیں، اور جو ایوان کے اندر بات ہو رہی ہے کہ اس سانحے کو بنیاد بنا کر سیاسی جو الزامات ہیں وہ لگائے جا رہے ہیں، 18ویں ترمیم کی بات کی جا رہی، تو آپ جو سی ایم صاحب کا موقف ہے اس سے اتفاق نہیں کرتے یا ان کی جو پوزیشن ہے؟ دیکھیں سی ایم صاحب ہو یا مرتضیٰ وہاب ہو، وہ اگر کھل کر نہیں یہ کہنا چاہتے کہ ہاں بلدیاتی نظام جو ہے اس کے ہاتھ پیر بندھے ہوئے ہیں اور انہیں وہ اختیارات نہیں جو پوری دنیا کے میئر حضرات کو، یا جو اختیارات ایوب خان کے زمانے میں جب بلدیاتی انتخابات ہوئے تو منتخب نمائندوں کو تھے بلدیاتی سطح پہ، ضیاء الحق صاحب کے زمانے میں ہوئے تو با اختیار بلدیاتی نظام تھا، اور سب سے زیادہ با اختیار بلدیاتی نظام مشرف صاحب کے زمانے میں تھا. یہ بدقسمتی ہے ہمارے ملک کی کہ جب سویلین دور حکومت آتا ہے، جب ایک جمہوریت بحال ہوتی ہے وفاق میں اور صوبوں میں، تو بلدیاتی 144 شہروں کے بلدیاتی اداروں کو مقید کر دیا جاتا ہے، ان کے ہاتھ پیر باندھ دیے جاتے ہیں. لیکن سر کل آپ نے قادر پٹیل کو سنا ہوگا، اب وہ کہہ رہے ہیں کہ گل پلازا سانحے کو ہی کیوں اس پر اتنی ڈسکشن ہو رہی ہے یا بات ہو رہی ہے، تو ماضی میں کیوں نہیں جاتے جو بلدیہ کا کیا تھا اور بتایا جائے کہ اس میں کس کو سزا ہوئی تھی، تو وہ ایم کیو ایم پر بھی الزامات لگا. دیکھیں سزا ہوئی غلط یا صحیح، کیس چلا ہو گیا نا، ایک احتساب ہوا، غلط یا صحیح ہمارے اس پہ تحفظات ہیں. ہم مطلب ہے کہ اس میں نہیں کہ اسی طریقے سے وہ جن کو ہوئی بہت سے لوگوں کو باعزت بری بھی کیا گیا، جھوٹا الزام بھی لگایا گیا. اصل مسئلہ اس کی کمپنسیشن کا تھا کہ وہ لوگوں کو صحیح طرح سے ملی ہے نہیں ملی ہے. تو سر اس پہ آپ کیا چاہتے ہیں سانحہ گل پلازا پہ؟ میں چاہتا ہوں کہ ایک اعلیٰ سطح کا جوڈیشل کمیشن بنے تاکہ، اور وہ سارے جو قادر پٹیل کے الزامات ہیں نا کہ اگر کوئی بانی کا ایم کیو ایم کے بانی کا گارڈ تھا اور اس نے یہ کیا تو یار اس کو ایکسپوز کریں. اور آپ نے اتنے سالوں سے 18 سالوں سے بیٹھے ہوئے پہلے کیوں نہیں ایکسپوز کیا؟ یہ گل پلازا کا واقعہ ہونے کے بعد جب پوری دنیا لٹ لے کے آپ کے پیچھے پڑ گئی اور 18 سال کا آپ سے حساب مانگ رہی ہے تو آپ اپنا حساب دینے کی بجائے الٹا چور کوتوال کو ڈانٹ رہا ہے، الٹا آپ غرا رہے ہیں. اس لیے کہ یہ جو غرور گھمنڈ ہے نا وہ اس جو کرپٹ اور بدترین حکمرانی آپ نے کر کے جو اپنے ذاتی مفادات کے لیے سیاست کی، گروہی مفادات کے لیے سیاست کی، جو جماعتی مفادات کے لیے سیاست کی، اس کا پول کھل رہا ہے، اس کی کلئی کھل رہی ہے. اور دیکھیں نا، میں تو ایک سمپل سوال پوچھتا ہوں، مجھے اس کا جواب دینا قادر پٹیل یا شیلا رضا بیچاری میری بہن ہے کہ وہ یہ بتائیں، وہ یہ ذرا بتائیں کہ وہ 23 گھنٹے کے بعد میئر کیوں پہنچتا ہے وہاں؟ وہ شاید سر اسلام آباد میں تھے. اگر تھا تو وہ اسی وقت چینل پہ آ کے کہہ دیتا، فون پہ کہہ دیتا، بیپر پہ کہتا کہ بھائی میں ہوں نہیں اور میں نے پہلی فلائٹ صبح کی لی ہے اور میں 10 بجے میری بات سنیں، یہ ساری بات کہ لاجک ہے جو میں بتا رہا ہوں. اسی طرح وہ ناصر شاہ صاحب سے کہتے وزیر بلدیات سے کہ بھائی میں نہیں ہوں، آپ چلے جائیں. نہ وزیر اعلیٰ آئے، نہ وزیر بلدیات آئے، نہ میئر آیا، نہ کوئی ان کا اور بڑا وزیر آیا. وزیر تو آ سکتے تھے نہ کوئی بھی، یار ضرورت تو نہیں کہ یہی کوئی بھی نہیں آیا. 22 نہیں اگلے دن آئے وہ سی ایم صاحب 22 گھنٹے کے بعد آئے اور مرتضیٰ وہاب 23 گھنٹے کے بعد آئے. اب اس میں اور یہ بھی بعد میں پتہ چل رہا ہے کہ اسلام آباد میں تھے. اچھا فاروق ستار صاحب، ایک معاملہ کراچی کے حوالے سے بہت، اور یہ جتنے الزامات ہیں کہ یہ کس کے زمانے میں بنی عمارت، یہی میں بات کر رہا تھا کہ دیکھیں نا بیسمنٹ اگر تھی، گراؤنڈ تھا، میں گارنٹی سے دیتا ہوں ایم کیو ایم کے دور میں یہ ہو ہی نہیں سکتا. اور ایم کیو ایم کے جتنے بھی میئر کے ادوار ہیں، بہت کم ادوار ایسے تھے کہ جہاں
MQM کو بلڈنگ کنٹرول کا بھی اختیار ملا، ورنہ KDA زمینوں کا زیادہ تر اختیار، KDA LDA MDA بورڈ آف ریونیو یہ صوبائی حکومتوں کے پاس ہے، اور صوبائی حکومت کبھی وزیر اعلیٰ MQM کا نہیں ہے. وزیر اعلیٰ تو یا تو آپ کا آیا ہے یا اگر کسی اور کا بھی آئے تو ہم اس کے پارٹنر ضرور سر. لیکن کراچی کے اندر یہ بلڈنگز کا معاملہ ہو، پانی کا معاملہ ہو یا دیگر ایشوز ہوں، آپ کے نزدیک ان کے پیچھے ہے کون؟ یہ جو مافیا کا لفظ استعمال ہوتا ہے کوئی ہے نہیں ہے، یہ جوڈیشل کمیشن ہی آپ کو بتائے گا نا. میں تو سمپلی کہہ دوں گا 18 سالوں سے پیپلز پارٹی ہے تو پھر وہی ہوگی میرے خیال میں. وہ کہہ رہے ہیں 18 سال میں سر یہ بنے ہی نہیں ہے. کیا نہیں بنے ہیں؟ لیکن آپ نے جو یہ جو کچھ ہو رہا ہے تو آپ نے کہا ان 18 سالوں میں ڈینجرس بلڈنگ کی جو مخدوش عمارتیں جو آپ نے خود آپ کے پاس وہ لسٹ کی ہوئی ہے، آپ بتائیں کہ کتنی ریگولرلی ڈینجرس بلڈنگ کمیٹی کی میٹنگ جو ہے SBCA نے کی ہے. وہ بلڈنگ لیاری میں گری تو آپ نے پھر جو ہے اس کے اجلاس کرنا شروع کیا، ورنہ اس سے پہلے تو 17-18 سالوں میں کوئی ریکارڈ نہیں ملتا. آپ کو خدشہ کیا ہے خدا نہ خواستہ کہ کتنے حالات کراچی کے خراب ہیں یا بلڈنگز اس طرح کی ہیں جہاں پر فائر انتظامات جو ہیں اس حوالے سے کوئی بھی وہاں پر اقدامات نہیں ہیں؟ پہلی بات تو میں نے یہ کہی نا کہ جوڈیشل اگر کمیشن بن جائے گا تو سب سے پہلے تو یہ 18 سالوں کا بھی حساب آ جائے گا، اور اس سے پہلے اگر کوئی چیز بنی غلط بنی تو جو چور کی سزا وہ ہماری سزا ہے. کہ حکومت کا آڈٹ ہونا چاہیے 18 سال کا. جی ہو 18 سال کا بھی، اس سے پہلے کا بھی ہو. میں تو کسی بات کے لیے کسی بات کو اپنے سینے سے چھپا کے رکھنا چاہتا. میرے پاس اگر کوئی کارڈ ہے مجھ سے مانگا جائے گا میں دکھا دوں گا. تم بھی تو اپنے کارڈ شو کرو، تم بھی تو اپنی کارکردگی شو کرو، تم بھی تو اپنی جواب دہی کے لیے آمادہ ہو. کیوں کمشنر کی کمیٹی بنائی؟ وہ تو یار ایک سرکاری ملازم ہے، تمہارے ناک کے نیچے کام کر رہا ہے، وہ تمہارے خلاف رپورٹ کیسے دے گا؟ تم نے کمشنر کی رپورٹ بنائی ہے. کمشنر تو یہ کہہ دے گا کہ وہ جو وہاں کی تاجر جو تنظیم ہے انہوں نے کوتاہی کی ہے، انہوں نے غفلت کی ہے. یار اس غفلت میں تم برابر. ایک سمپل سی بات بتاؤ نادر گورمانی، مجھے ایک بات بتائیں یار، یہ 275 بلڈنگ ہے، کیا ان کا کام یہ نہیں ہے کہ وہاں جا کے کہیں یار فائر الارم لگا دو، اسموک ڈیٹیکٹرز لگا دو، تاکہ اگر ایک حصے میں ایک دکان میں آگ لگے تو پوری عمارت میں فائر الارم بچ جائے اور باقی سارے لوگ نکل جائیں؟ کیا یہ صحیح نہیں؟ اس کام کے لیے بھی کیا تمہیں مطلب ہے کہ ضرورت ہے کہ تم 35 سال کس کے تھے اور 18 اگر تمہارے ہیں تم تو اپنا جواب دو. اور یہ جو 35 سال کا جو حساب لگا رہے ہیں وہ 35 اور یہ 18 یہ سارے میں بیشتر پیپلز پارٹی کی صوبائی حکومت رہی ہے. سر ایک آخری سوال ہوگا کہ جو صوبوں کے حوالے سے آپ بات کر رہے ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ سندھ کے لوگ آپ کے فیصلے کے ساتھ کھڑے ہوں گے یا پیپلز پارٹی کھڑی ہوگی؟ اگر نہیں تو بطور اتحادی جماعت آپ سمجھتے ہیں کہ نون لیگ کے ساتھ بات کریں گے؟ دیکھیں میرے ساتھ جو 5 ڈویژن ہے نا سندھ کے، وہاں کے جو عوام ہے جو تنگ 18 سال کے اس بدترین اور کرپٹ ترین حکمرانی کے راج سے، وڈیروں جاگیرداروں کہ اسے جنہوں نے ہر چیز کو اپنی کالونی اپنی ذاتی جاگیر بنایا ہوا ہے، آپ یقین مانیں 5 ڈویژن اگر ہے اور 5 انتظامی یونٹس بنتے ہیں تو وہاں جو لوگ بلدیاتی بنیادی مسائل، شہری مسائل، بھائی ان کی دہلیز پر فیصلہ کرنے کا حق دیں، ان کے بنیادی مسائل حل کرنے میں انہیں امپاور کریں. تم نے کیوں یہ ٹھیکیداری اجارہ داری لی ہوئی ہے کہ سب چیز، اور ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے تم نہ جواب دہ ہو نہ ہو، تمہیں ماضی میں جا کے کسی اور کی کارکردگی کو اچھالنا ہے اور اپنی کارکردگی پہ پردہ. اس کا مطلب اگر ماضی میں غلط ہوا، فرض کر لیں غلط ہوا، تو اس کا مطلب وہ تمہیں 10 کام غلط کرنے کی کیا امیونٹی دے گا؟ تم امیونٹی لے رہے ہو اس کے مطلب بعد پھر مجلس قائمہ تمہاری کیوں انیکٹیو ہے؟ KMC کاؤنسل کی وہاں پیپلز پارٹی، جماعت اسلامی، PMLN اور PTI یہ چاروں کی نمائندگی. آپ ان مجلس قائمہ اپنا بوجھ بانٹیں، مجلس قائمہ کو رسپانسیبل کر دیں کہ بھئی یہ 275 عمارتیں تمہارے حوالے، اب اس میں SOPs ایوالو کرو، ان کو انگیج کرو. معاشرے اسی طرح آگے بڑھتے ہیں کہ آپ شہر کے مختلف طبقات کو انگیج کر کے ان کی سیفٹی کے لیے انہی کو ذمہ داری سونپتے ہیں، اور ان کو آپ اس میں جو آپ کو اپنے حصے کے پیسے ڈالنے آپ ڈالیں، جو تاجر تنظیموں کو ڈالنے وہ ڈالیں گے. اور یہ بھی کام ہونا چاہیے. انتظامی یونٹس پر بھی بات اب چلی گئی ہے. یہ اگر چیزیں نہیں ہوتی ہیں تو نادر پھر پاکستان میں جو اس وقت حالات اور جو مارکہ حق سے ہم مارکہ معیشت کی طرف 2026 میں گئے، پوری دنیا کے دروازے سول ملٹری لیڈرشپ نے آپ کے لیے کھولے ہیں، تو پھر یہ ٹرین مس ہو جائے گی. پھر پتہ نہیں کب اگلی ٹرین آئے گی. تو ہمیں ان مواقعوں کو اختیار کرنے کے لیے یہ 2 کام اسٹرکچرل ریفارمز کے، کانسٹیٹیوشنل ریفارمز کے ناگزیر ہیں، اور 28ویں آئینی ترمیم میں یہ سب چیزیں آنی چاہیے. بہت شکریہ. چلیں بہت شکریہ فاروق ستار صاحب وقت نکالنے کا. ناظرین فاروق ستار صاحب کی گفتگو آپ نے سنی. ہم یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں، اور بریک کے بعد میئر کراچی ہمیں جوائن کریں گے.
प्रोग्राम में एक बार फिर खुश आमदीद नाज़रीन। अब जो गुल प्लाजा के ही हवाले से एक ऑडिट रिपोर्ट का जिक्र हो रहा है और जिस पर ख़बरें ये सामने आ रही हैं कि रिपोर्ट सीएम साहब को मिली या नहीं मिली। मेयर कराची का एक मौक़िफ़ है, फिर नासिर शाह साहब का एक अहम बयान आ रहा है कि सीएम साहब इस पर नाला भी हैं और रिपोर्ट वो क्यों नहीं मिली, इसकी तहकीकात भी हो रही है। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब साहब हमारे साथ मौजूद हैं। मुर्तज़ा वहाब साहब, अब आपका हमने मौक़िफ़ भी सुना था गुल प्लाजा के हवाले से, जो आपके बयानात थे वो भी हमारी नज़र से गुजरे हैं, लेकिन ये नया मामला सर क्या है कि जो ऑडिट रिपोर्ट 2025 में हुई उस हवाले से भी आपका बयान था, लेकिन अब ये बयानात सामने आ रहे हैं कि वो रिपोर्ट 1 साल गुजरने के बावजूद सीएम साहब तक पहुंची ही नहीं और नासिर शाह साहब कह रहे हैं कि सीएम साहब बड़े नाला हैं इस पर और इसकी तहकीकात भी हो रही है। देखिए नादिर, थोड़ा सा मैं समझता हूँ कि कभी कभार कंफ्यूजन क्रिएट हो जाती है अनफॉर्चुनेटली। जी सर। ये जो लेटर था ये चीफ मिनिस्टर साहब को नहीं लिखा गया था। ओके। ये लेटर जो है कमिश्नर कराची को लिखा गया और उसको कॉपी किया गया था डीजी सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी, जो कि मजाज अथॉरिटी है इस काम को करने के लिए। उसकी एक कॉपी जो है चीफ मिनिस्टर सेक्रेटेरिएट को भिजवाई गई थी ताकि रिकॉर्ड पर ये चीज रहे। तो जब ये वाकया हुआ और फायर सेफ्टी के ऊपर सवालात उठे तो मैंने वजीर आला सिंध के सामने ये डॉक्यूमेंट पेश किया कि सर ये फायर सेफ्टी ऑडिट का मरहला पहले हो चुका है और इसकी अमल दरामद की जरूरत है। तो ये कोई ऐसी चीज नहीं है कि वजीर आला सिंध को मिली नहीं, ये गई कमिश्नर कराची को, डीजी एसबीसीए को, उसके बाद डिप्टी कमिश्नर्स को ये ताकीद की गई कि वो बिल्डिंग कंट्रोल के साथ जो कि कॉम्पिटेंट अथॉरिटी है इस हवाले से काम करने की, वो सारी कार्रवाई की जाए। लेकिन मुर्तज़ा वहाब साहब, अब आपके मुताबिक सीएम सेक्रेटेरिएट के रिकॉर्ड का ये हिस्सा है जिस रिपोर्ट का आप जिक्र कर रहे हैं, आपने भिजवा दी थी? जी बिल्कुल, वो रिकॉर्ड का हिस्सा है, वो होती है रिकॉर्ड पर्पसेस के लिए, रिकॉर्ड कीपिंग के लिए। नेचुरली चीफ मिनिस्टर साहब या चीफ मिनिस्टर का सेक्रेटेरिएट इसके ऊपर कार्रवाई नहीं करता। जो कार्रवाई करने का मजाज इदारा है वो बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी है, जिसने अब इसके ऊपर कार्रवाई स्टार्ट कर दी है। गो के कार्रवाई पहले स्टार्ट हो जानी चाहिए थी, लेकिन चलें वो कार्रवाई जो है अब स्टार्ट कर दी गई है। अच्छा मुर्तज़ा वहाब साहब, कल भी हमने पीपल्स पार्टी के कई रहनुमाओं का कौमी असम्बली के अंदर कुछ बयानात देखे, उनकी तकारीर भी थी और उन्होंने ये भी कहा है कि अभी भी कराची के अंदर कई ऐसी बिल्डिंग्स हैं जो गैर कानूनी हैं। तो सर आप कोई फिगर, जैसे उस रिपोर्ट का भी आपने हवाला दिया, आप कोई फिगर बताएंगे कि राउंड अबाउट कितनी बिल्डिंग्स होंगी और उनके खिलाफ क्या फैसला होने जा रहा है? देखिए, दो चीजें हैं इसके अंदर। एक तो है जो डेंजरस बिल्डिंग्स हैं जी, उसके ऊपर बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी ने गाहे बगाहे कार्रवाई की है। गालिबन कोई 400 से ऊपर ऐसी इमारतें हैं जिसको मखदूश करार दिया गया है। दूसरा एस्पेक्ट है जहाँ पे गैर कानूनी तामीरात हो रही हैं और वो गैर कानूनी तामीरात के ऊपर जो अंडर कंस्ट्रक्शन साइट्स हैं उसके ऊपर गाहे बगाहे इस तरह की कार्रवाई की जाती है। तीसरी कैटेगरी ऐसी है कि जो माजी में बहुत सारी ऐसी इमारतें बन गई हैं जिसका शायद सही अप्रूवल नहीं हुआ था, जिसके अंदर जैसे गुल प्लाजा की अगर आप मिसाल ले लें तो इसका जो नक्शा अप्रूव हुआ था, जो बिल्डिंग के अंदर दुकानें तामीर हुई इससे ज्यादा हुई, वो तजावुज कर गए। तो उसके अंदर इलीगैलिटी थी जिसको 2003 में उस जमाने की हुकूमत में, उस जमाने के जो मेयर थे, केबीसी उस जमाने में था, उसने उसको 2003 अप्रैल में गालिबन रेगुलराइज किया और वो किया उन्होंने 1021 दुकानों को। अभी जो आज का फिगर है वो 1200 दुकानों का था, यानी कि मजीद उसके अंदर ऑल्टरेशन हुई। तो ये तहकीकात इस वक्त चल रही है और जैसी तहकीकात फाइनलाइज हो जाएगी उसकी तफसीलात जो है वो मीडिया के दोस्तों के साथ शेयर करें। लेकिन मुर्तज़ा साहब, आखिरी सर सवाल होगा कि अब ये एक अफसोसनाक वाक़या है, इस तरह के अफसोसनाक वाक़यात मुस्तक़बिल में ना हो, कराची के लोग, कराची के शहरी आपसे, हुकूमत से क्या एक्सपेक्ट करें कि आने वाले दिनों में आप कौन से अहम फैसले करने जा रहे हैं कराची के हवाले से? देखिए नादिर, मेरा ये मानना है कि हमारे मुल्क की सबसे बड़ा जो चैलेंज है ना, वो कवानीन की इन्फोर्समेंट है। हम कानून साजी कर देते हैं, हम पॉलिसी कर देते हैं, हम फैसला कर लेते हैं, लेकिन जब अमल दरामद का टाइम आता है तो मैं ये समझता हूँ एक फुकदान है जिसको हमें एड्रेस करने की जरूरत है। वजीर आला सिंध ने बिल्कुल वाज़ेह अल्फाज में इंतजामिया को ये पैगाम दिया है, जो कवानीन है उसकी पासदारी होनी चाहिए, उसको फॉलो करना चाहिए, उसको इन्फोर्स कराना हम सब की टॉप प्रायोरिटी होनी चाहिए। इस हवाले से बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी ने कल से कार्रवाई स्टार्ट कर दी और मुख्तलिफ बिल्डिंग्स का विजिट भी हो रहा है और उसके साथ साथ जो आबाद है, जो कि बिल्डिंग्स डेवलपर्स की एसोसिएशन है, उसको भी ये कन्वे कर दिया गया है कि ये शॉर्ट कमिंग्स हैं जिनको एड्रेस करने की जरूरत है। मैं चाहता ये हूँ कि एक हम बहैसियत हुकूमत, बहैसियत इंतजामिया
یکسوئی کے ساتھ کام کریں، جرت کے ساتھ کام کریں، اور جو مشکل فیصلے بھی لینے کی ضرورت ہے اس طرح کے بدقسمت واقعات کو روکنے کے لیے، ہمیں وہ مشکل فیصلے کرنے چاہیے، ایبسلیوٹلی کرنے چاہیے۔ دوسری چیز یہ کہ شہریوں سے مجھے اب یہ ریکویسٹ ہے کہ وہ ساتھ دیں انتظامیہ کا، کہ جس کی دکان ہے، جس کا دفتر ہے، جس کا وہ یونٹ ہے، ان کے پاس بھی وہ فائر سیفٹی گیجٹ اور فائر سیفٹی اکوپمنٹ ہونا چاہیے، تاکہ فوری طور پر ایک اچھا رسپانس بھی فرام ود ان دا بلڈنگ آ سکے۔ بہت شکریہ مرتضیٰ وہاب صاحب وقت نکالنے کا۔ ناظرین، گفتگو آپ یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں۔ پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید ناظرین۔ آج بھی قومی اسمبلی کے اندر ثانیہ گل پلازا اور 18ویں ترمیم کے حوالے سے ہم نے مختلف رہنما جو ہیں ان کے بیانات بھی دیکھے تھے۔ اسی ایشو پر ہم گفتگو کریں گے۔ شرمیلہ فاروقی صاحبہ اور شوکت یوسفزئی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ شوکت صاحب، آپ سے ذرا شروع کریں گے۔ آج قومی اسمبلی کے اندر یہ جو رانا ثناءاللہ صاحب نے مذاکرات کے حوالے سے تجویز دی ہے، اس حوالے سے پی ٹی آئی کے اپنے رہنما کہہ رہے ہیں کہ ہماری پارٹی کو مثبت جواب دینا چاہیے۔ تو اب اس سے کیا تاثر لیا جائے کہ کیا واقعی ڈیلے جو ہے وہ پی ٹی آئی کی طرف سے ہے مذاکرات کے حوالے سے، کیسے کہ حکومت نے پیشکش کر رکھی ہے لیکن پی ٹی آئی جو ہے وہ ہاتھ آگے نہیں بڑھا رہی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ۔ دیکھیے، ایسی بات نہیں ہے، ایک طرف یہ مذاکرات کی، ایک وزیر مذاکرات کی دعوت دیتا ہے تو دوسرا وزیر جو ہے وہ مخالفت میں آ جاتا ہے، ایسے نفرتیں پھیلانے والی باتیں کر لیتا ہے جو دوریاں پھیلاتا ہے۔ دوسرا یہ کہ دیکھیں، عمران خان پہ اس وقت ملاقات پہ پابندی ہے۔ جب تک ان سے ملاقات کی اجازت نہیں ملتی اور ان کے وکلا کو اس وقت نہیں چھوڑا جا رہا ان سے ملاقات کے لیے، بہنوں کو ملاقات کی اجازت نہیں دی جا رہی، تو اگر حکومت واقعی سنجیدہ ہے کہ یہ معاملات کو درست کرے اور درست سمت میں لے جائے اور پاکستان کو معاشی اور سیاسی بحران سے نکالے، تو اس کا ایک ہی حل ہے کہ عمران خان سے ملاقات کی اجازت دے یا گورنمنٹ خود جا کے ان سے ملے۔ تو میرے خیال سے تبھی جا کے بات بن سکتی ہے، ادروائز تو مجھے نہیں لگ رہا، یہ تو مذاکرات کھیلتے رہیں گے۔ جو اصل سچویشن ہے وہ یہ کہ گورنمنٹ جو ہے وہ ایسے سٹیپ لے جس سے مذاکرات ہو سکے۔ یہ جو ابھی جتنے بھی اقدامات ہو رہے ہیں، ایک طرف جو پکڑ دکڑ ہو رہی ہے، جو رات کو ہمارے ورکروں پہ تشدد ہوا اور ان کی جو عمران خان کی بہنوں کو ایک دکان کے اندر شٹر گرا کے ان کو بند کیا گیا، وزراء کو بند کیا گیا، تو یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے۔ اس سے تو نہ یہ جمہوریت ہے، نہ یہ تو بالکل قسم کی فسطائیت ہے جو ہم دیکھ رہے ہیں۔ اور اگر جو ملک ان سے ویسے بھی نہیں چل رہا ہے، اگر ملک کو چلانا ہے اور تو اس کے لیے سنجیدہ کوشش ہونی چاہیے۔ بالکل کوشش ہونی چاہیے مذاکرات کا۔ لیکن شرمیلہ صاحبہ، آج بھی قومی اسمبلی کے اندر یا کل بھی خواجہ آصف صاحب کی تقریر ہو یا دیگر رہنماؤں کے بیانات ہوں، یہ جو ثانیہ گل پلازا ہے، اس کے بعد جس طرح کے بیانات آ رہے ہیں، 18ویں ترمیم کی بات ہو رہی ہے، صوبوں کی بات ہو رہی ہے، آپ سمجھتی ہیں کہ ایک ثانیہ جو ہے اس پر سیاست ہو رہی ہے، یا جو میئر کراچی یا سندھ حکومت کے حوالے سے سوالات اٹھ رہے ہیں، آپ سمجھتی ہیں کہ کہیں نہ کہیں ان میں وزن ہے؟ جی بہت شکریہ گرمانی صاحب۔ دیکھیے جی، بات یہ ہے کہ سانحہ جو گل پلازا ہے وہ ایک بہت ہی تکلیف دہ سانحہ ہے، اور اس وقت پورا ملک اس پہ اشکبار ہے۔ جو انسانی جانیں گئی ہیں، جو املاک کا نقصان ہوا ہے، جو کاروبار کا نقصان ہوا ہے، شاید ہم اس کا خمیازہ کبھی پورا نہیں کر پائیں گے۔ ایسے موقع پہ 18ویں ترمیم پہ بات کرنا، این ایف سی پہ بات کرنا یا دیگر کسی معاملہ پہ بات کرنا اس سانحے کی سیویرٹی کو سائیڈ لائن کرنے کے مترادف ہے۔ اب ایشو یہ ہے کہ دیکھیے، ہمارے پاس بڑا ٹائم ہے سیاست کرنے کے لیے۔ پی ایم ایل این کی اپنی ایک آرا ہے 18ویں ترمیم پہ، پیپلز پارٹی کی اپنی ایک رائے ہے، اس کے کیا پروز اینڈ کونز ہیں وہ اپنی بات کرتے ہیں، ہم عوام کی بات کرتے ہیں، وہ بات کرتے ہیں جو زمینی حقائق ہیں۔ اس وقت یہ بات کرنا میں سمجھتی ہوں کہ ضروری نہیں تھی۔ اس کے لیے ایوان میں بہت سارے دن ہیں، بہت سارا وقت ہے، کل پرسوں کر سکتے تھے، اور اس کے اوپر بالکل ڈیبیٹ کرنی لیکن چاہیے۔ شرمیلہ صاحبہ، میں معذرت میں آپ کی بات کاٹ رہا ہوں، لیکن یہ جو آڈٹ رپورٹ کا ذکر ہو رہا ہے، اب تو نئی بحث چھڑ گئی ہے نا کہ سی ایم صاحب کو نہیں ملی، میئر صاحب کہہ رہے ہیں کہ ان کو رپورٹ ملی ہے۔ لیکن چلیں، اگر رپورٹ ملی ہے یا نہیں ملی یہ ایک الگ بحث ہے، لیکن 1 سال تک جو خود آڈٹ کروایا گیا، آپ کے نزدیک اس پر عمل درآمد نہ ہونے کا ذمہ دار پھر کون ہے؟ دیکھیے جی، یہ میرے لیے بھی ایک بڑی تعجب کی بات تھی کہ ایک فائر آڈٹ رپورٹ بنی جو وزیر اعلیٰ سندھ کو ارسال ہوئی اور ان تک نہیں پہنچی۔ یہ ایک بہت بڑا سوال نشان ہے، نہ صرف میرے لیے بلکہ وزیر اعلیٰ سندھ کے لیے بھی، چونکہ جو میں نے سنا، جو میں نے دیکھا وہ یہی تھا کہ جی
वहाँ पर वज़ीर आला सिंध को ये रिपोर्ट कल मिली है। उस पे वो भी बरहम हुए और उस पे ठीक उन्होंने है। भी एक इंक्वायरी ऑर्डर की है कि जी क्यों मेरे तक ये रिपोर्ट नहीं पहुँची। बहरहाल जो भी चीज़ होगी, हक़ाइक़ होंगे, वो सामने आएँगे। लेकिन अच्छी बात जो हुई है वो ये हुई है कि इस रिपोर्ट का सुनते ही पंजाब में भी फायर ऑडिट जो है इंस्पेक्शन वो जारी कर दी गई है। हो रही है। देखिए पूरे मुल्क में ऐसी बिल्डिंग्स हैं जहाँ पर सेफ्टी के मेजर्स नहीं लिए जा रहे हैं, जहाँ पर शायद ठीक है। इमरजेंसी एग्जिट्स नहीं है, जहाँ पर शायद आग लगने और आग बुझाने के हवाले से इमरजेंसी जो इक़दामात हैं वो बिल्डिंग्स में मौजूद नहीं है। और हाँ, इसमें ना सिर्फ गवर्नमेंट्स रिस्पॉन्सिबल हैं, ठीक है। लोकल इदारे जो हैं उनकी भी ज़िम्मेदारी बनती है और जो बिल्डिंग एसोसिएशंस हैं उनकी भी ज़िम्मेदारी बनती है। हाँ, सिंध में तो ठीक कम है। से कम हाँ, लोकल ठीक। गवर्नमेंट सिस्टम इंटैक्ट है, लेकिन पंजाब और दीगर जगह तो वो है ही नहीं ना। वो नहीं है, ठीक है। नाज़रीन, यहाँ पर एक मुख्तसर सा ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। शौकत साहब, यहाँ पर सर मैं ये जानना चाहूँगा कि ये जो मुज़ाकरात का मामला है, इससे आगे अगर बढ़ें तो अब हुकूमत आपसे ये भी दरख्वास्त कर रही है और ये भी कह रही है कि आप जो 8 फरवरी की कॉल दे रहे हैं उसको वापस लें। और दूसरा, 8 फरवरी की कॉल में क्या इस्लामाबाद भी शामिल है? देखिए, हम सियासी लोग हैं। 8 फरवरी को ज़ाहिर है हमारा जो मैंडेट मिला था, आवाम ने जो दिया था, वो मैंडेट चोरी हुआ है 8 फरवरी को, और हम चाहते हैं कि इस 8 फरवरी को हम भरपूर अंदाज में इस पे एहतजाज करें और पुरअमन एहतजाज हो और मुल्कगीर एहतजाज हो। तो ये तो पुरअमन एहतजाज तो हमारा हक है। पता नहीं हुकूमत क्यों इतनी परेशान हो रही है, क्यों इतना ज़्यादा तज़ब्ज़ुब और उसका शिकार हो रही है, कभी क्या कह रही है, कभी क्या कह रही है। अगर आपने मुज़ाकरात करने हैं तो आप सिर्फ इसलिए ना करें कि आप हमारे 8 फरवरी की जो इवेंट है उसको नाकाम बनाएं या उसको वो मुतनाज़ा बनाने की कोशिश करें। आप अगर आपने मुज़ाकरात करने हैं तो मुल्क के लिए करें, इसलिए कि मुल्क आपसे नहीं चल रहा। इस वक़्त जो माशी बहरान है वो शदीद से शदीदतर होता जा रहा है। और छोड़ें आप जो खाने-पीने की अशिया, महँगाई, बेरोज़गारी ये बढ़ती जा रही है। आपकी एक्सपोर्ट ख़त्म हो रही है, आपके कारखाने बंद हो रहे हैं, हाँ। लोग बेरोज़गार हो रहे हैं। ये लेकिन बड़े लेकिन लेकिन अहम शौकत चीज़ें साहब, हैं इसी जो के साथ साथ सर एक दूसरा नुक्ता जो पीटीआई जिन पर खदशात का इजहार कर रही है वो है कि वोटर की उम्र जो है वो शायद 18 से 25 साल हुकूमत करने जा रही है, जिसकी तस्दीक अभी तक नहीं हुई। ना ही हुकूमत की जानिब से कोई बयानात आए हैं। तो आपको कोई ऐसी मूव नज़र आ रही है या कोई मालूमात है? देखिए, ये तो इंतहाई अजीब सा अमेंडमेंट होगी अगर ये ऐसे हो जाए, क्योंकि 18 साल की एज तक ही आप लोग भर्तियां करते हैं हर इदारे के अंदर। उससे हाँ, हाँ, अगर वो भर्ती होके मुल्क को सर्व कर सकता है तो वोट कैसे नहीं डाल सकता? ये बड़ा अजीब सा लगेगा, लेकिन ठीक ये है। सिर्फ इसलिए कि पीटीआई का वोट शायद इनका ख्याल है कि ये कम हो जाएगा, क्योंकि 18 से 25 के बीच में जो लोग हैं वो पीटीआई के साथ हैं, इनका ये ख्याल है। लेकिन ये ना भूलें कि आगे जो 18 से 25 के बाद भी जो हिंसा शुरू होता है 40-42 तक, वो भी कोई 4 करोड़ के करीब लोग हैं, तो वो भी पीटीआई के साथ हैं। तो ये आई थिंक कि ये तो पीटीआई के कोई साथ हैं, ठीक है। सॉलिड अमेंडमेंट नहीं हाँ, है, ये सिर्फ बुकलाहट है नहीं। हुकूमत का जो कर रही है, अच्छा, जो कभी शर्मिला 18 साहिबा, ये जो कौमी 98 असम्बली के अमेंडमेंट अंदर आज भी की बात उन्होंने मुज़ाकरात की के है, हवाले वो से इंतहाई बात हुई, गलत ये बात की मामला है। आगे नहीं बढ़ रहा। आपने भी मुख्तलिफ बयानात जो हैं वो सुने होंगे। अब शौकत साहब की भी गुफ्तगू आपने सुनी। आपके नज़दीक मामला कैसे आगे बढ़ सकता है? जो अली मोहम्मद खान साहब कह रहे हैं कि पीटीआई अब मुस्बत जवाब दे, आप भी समझती हैं कि अगर कोई डिले है तो वो पीटीआई की तरफ से है? नहीं देखिए जी मुज़ाकरात की बातें हो तो रही हैं ऑपोज़िशन की जानिब से, लेकिन उसमें वो हाँ, कितनी संजीदगी दिखाते हैं, ये देखने वाली बात है। मुज़ाकरात की कोशिश तो हुकूमत की जी। जानिब से पहले भी की गई और कई बार की गई, बड़ी संजीदगी से की गई। लेकिन हर दफ़ा जो गैर संजीदगी दिखाई गई है, हर दफ़ा जो बात की गई है कि हम एस्टेब्लिशमेंट से बात करेंगे, सियासी जमातों से नहीं बात करेंगे, ये नारा सिर्फ़ और सिर्फ़ पीटीआई की ठीक जानिब है। से आया है। तो ज़ाहिर-सी बात है इस दफ़ा भी हुकूमत फूँक-फूँक के कदम रखेगी कि ठीक है, एक ऑफ़र अगर आती है, उसपे संजीदगी कितनी दिखाते हैं ये? आया ये चुगज़ाई साहब की अपनी पर्सनल राय है या इनकी पूरी जमात की राय है? ये देखने वाली बात है। मैं समझती हूँ कि अगर मुज़ाकरात की बात की गई है तो गवर्नमेंट को उसको एक्सप्लोर करना चाहिए और देखना चाहिए, क्योंकि देखिए करना चाहिए। आगे अच्छा। चलने का हाँ। सियासी इस्तेहकाम के हवाले से एक ही रास्ता है और वो है मुज़ाकरात का।
وہ مذاکرات بالکل. اچھا شرمیلا صاحبہ آخری سوال ہوگا, یہ مختصراً بتائیے گا جو میں نے شوکت صاحب کے سامنے بھی سوال رکھا کہ کیا ایسی کوئی موو یا ایسی کوئی بات چیت چل رہی ہے کہ ووٹر کی عمر جو ہے وہ بڑھائی جائے, اس حوالے سے باتیں چل رہی ہیں. فرحت اللہ بابر صاحب کی بھی ایک سوشل میڈیا پر پوسٹ ہماری نظر سے گزری تھی, کوئی ایسی موو ہے؟ نہیں جی, میری نالج میں ایسی کوئی موو نہیں ہے کہ ووٹر کی ایج بڑھائی جائے, کیونکہ میں سمجھتی ہوں 18 سال جو عمر ہے وہ بڑی ایک میں سمجھتی ہوں کہ ایک کریڈیبل ایج ہے کہ جہاں پہ ایک ایڈلٹ ہوتے ہیں, اور ہماری یوتھ ویسے بھی بڑی باشعور ہے. سو میری اپنی آرا تو یہ ہے کہ ووٹر کی ایج یہی رہنی چاہیے, لیکن اگر حکومت اس پہ ایسا کوئی قدم اٹھاتی تو ڈیفینیٹلی پیپلز پارٹی سے اس پہ مشاورت کرنی پڑے گی, اور پھر پیپلز پارٹی اپنی رائے دے گی. چلیں ٹھیک ہے. شرمیلا فاروقی صاحبہ آپ کا, شوکت یوسف زئی صاحب آپ کا بہت شکریہ وقت نے کا. ناظرین, شرمیلا فاروقی صاحبہ اور شوکت یوسف زئی صاحب کی گفتگو آپ نے سنی, جو آج قومی اسمبلی سے بل منظور ہوا ہے اس حوالے سے بھی کچھ جو ڈیٹیلز ہیں وہ سامنے آئیں, جو ہم نے شروع میں پروگرام کی ابتدا میں ہم نے آپ کے سامنے رکھی, اور ساتھ ہی ساتھ اب مذاکرات کے حوالے سے اور جو ثانیہ گل پلازا کے حوالے سے بیانات آ رہے ہیں اس حوالے سے بھی میئر کراچی اور فاروق ستار صاحب کی گفتگو آپ نے سنی. اب دیکھیں کہ مذاکرات کا معاملہ جو علی محمد خان صاحب نے تجویز دی ہے اس کے بعد اپوزیشن لیڈر کی جانب سے کیا جو حکمت عملی ہے وہ سامنے آتی ہے. آج کے پروگرام میں اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.